اے نور خدا کر آنکھوں میں سما جانا, ارے آقا یاد پہ بلا لینا, یا خواب میں آ جانا, اے پردہ نشین دل کے پردے میں رہا کرنا, جب وقت نظا آئے آقا دیدار عطا کرنا, اور میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کر دے, آ جانا رسول اللہ, روشن روشن ہم سب کی تربت کو للہ ذرا کرنا, جب وقت نظا آئے عطا کرنا. میں کرام سے سنا کہ یہ میدان ایک انداز سے میدان حشر کی یاد دلاتا ہے. تو مجرم ہوں مجرم ہوں جہاں بھر کا, ارے محشر میں بھرم رکھنا, مجرم ہوں جہاں بھرتا آقا محشر میں بھرم رکھنا, رسوائے زمانہ ہوں دامن میں چھپا لینا, رسوائے زمانہ ہوں دامن میں چھپا لینا, مقبول یہ عرض میری للہ ذرا کرنا, جب وقت نظر